بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهدا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. مولاي صل وسلم دائما من أبدا على حبيبك خير الخلق كله منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي. ربي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد ذكره روح لأنفسنا محمد شكره فرض على الأمم محمد تاج رسل الله قاطبة محمد صادق الأقوال والكلم. رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. الله تبارك وتعالى جل جلاله وعم نواله وأتم برهانه وعظم شانه وجل ذكره وعز اسمه كي حمد و ثناء. اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مصطفی جناب محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوھر بار میں حریت بیت السلام عرض کرنے کے بعد رن کے محفل مجاہد اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد حنیف چشتی صاحب زید مجدوح حضرت علامہ مولانا ڈاکٹر محمد حبیب الرحمن صاحب وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش نہایت معزز و محتشم سامعین حضرات رب ذوالجلال فضل و توفیق سے آج ہم سب کو طلبہ علم کے جود والے میں اس عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس میں شرکت کے ساتھ حاصل ہو رہی ہے. میری دعا ہے رب ذوالجلال منتظمین کے اس نہایت خوبصورت انتظام کو اور شرکا کا اس بھرپور شرکت کو اپنے دربار میں قبول فرمائے.
ختم نبوت ہمارے بنیادی عقائد میں سے ہے، اور یہ وہ عقیدہ ہے کہ جو تمام اسلامی تعلیمات کے لیے ایک قلعہ کی حیثیت رکھتا ہے۔ ختم نبوت پورے دین کے لیے ایک حصار ہے، ختم نبوت ہر لمحہ ہر مومن کے ایمان کا اجالا ہے۔ اس زندگی میں بھی ختم نبوت کے زیر سایہ مومن کی زندگی بسر ہوتی ہے۔ یہ عقیدہ قبر کی خلوتوں میں بھی مومن کا ساتھ دینے والا ہے، اور انشاءاللہ کل قیامت کے دن فردوس کے بالا خانہ میں اسی عقیدہ کی چاندنی ہمیں میسر آنے والی ہے۔ اس واسطے آج یہ لازم ہے کہ اس عقیدہ کو اچھی طرح سمجھ کر آگے پھیلایا جائے، اور اس کے خلاف جہاں کہیں سازشیں ہو رہی ہیں ان سازشوں کو بے نقاب کیا جائے، اور ان کا ڈٹ کے مقابلہ کیا جائے۔ میری دعا ہے رب ذوالجلال ہم سب کو ختم نبوت کا سپاہی بنائے، اور ختم نبوت کے عقیدہ کا دفاع کے لیے ہم سب کو دن رات کوشش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ محتشم سامنے حضرات، اگر غور سے دیکھا جائے تو قرآن مجید برہان رشید اول سے لے کر آخر تک مکمل قرآن ختم نبوت کا بیان ہے۔ ویسے میں نے خطبہ میں ایک آیت کریمہ پڑھی ہے، عمومی طور پر ختم نبوت کے بیان کے لیے اس آیت کریمہ کی تلاوت کی جاتی ہے، لیکن ہم نے اس موضوع پر آیات ختم نبوت کے نام سے ایک مقالہ اور احادیث ختم نبوت کے نام سے ایک مقالہ مجموعہ تیار کیا ہے، اور میرا یہ یقین ہے کہ قرآن مجید قرآن رشید میں الحمد سے لے کر برناس قرآن مجید کی ہر آیت سے ختم نبوت کا عقیدہ ثابت ہوتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ رب ذوالجلال تمام انبیاء کرام علیہ السلام کو معجزات عطا فرمائے، وہ معجزات حسی تھے، یعنی ان کو سمجھنے کے لیے حواس سمسا کافی تھا۔ مثال کے طور پر حضرت صالح علیہ السلام کا معجزہ ہے کہ اونٹنی پہاڑ سے باہر آئی، اب بند پہاڑ سے ایک جاندار کا باہر آ جانا، اس سے متاثر ہونے کے لیے کسی بہت بڑی ذہانت کی ضرورت نہیں، ایک بالکل ان پڑھ اور کنزین بندہ بھی اس سے متاثر ہوگا کہ اونٹنی جاندار ہے، پہاڑ سے باہر کیسے آ گئی، پہاڑ میں زندہ کیسے، اور اس حالت میں جو باہر آئی ہے اچانک اس کا ظہور کیسے ہوا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا سانپ بن گیا، اور اس نے جادوگروں کے سانپوں کو ہڑپ کرنا شروع کر دیا، لوگوں کے سامنے لکڑی جب سانپ بنی تو یہ معجزہ حسی تھا۔ اس معجزے کو سمجھنا، یعنی اس معجزے کے سامنے عقل کا عاجز آ جانا، یہ کسی لمبے چوڑے مطالعہ اور کسی ریسرچ کے بعد نہیں، جس نے دیکھا فوراً متاثر ہوا کہ لکڑی جاندار آ گئی ہے، اس میں روح آ گئی ہے، دوڑنے لگی ہے، اللہ کی
کی توحید کے لیے وہ کارکن بن گئی ہے. اس طرح کے سارے معجزات حسی معجزات رب ذوالجلال نے ہمارے آقا تمام رسولوں کے قائد حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر قدم پہ حسی معجزات عطا فرمائے. فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تیرے تو وصف ہے بے تناہی سے ہیں بری، حیران میرے شاہ کیا کیا تو تجھے. ہر وقت معجزات کا ذکر ہوتا رہا، لیکن آپ کا جو سب سے بڑا معجزہ ہے وہ معجزہ حسی نہیں بلکہ عقلی. بخاری شریف میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان موجود ہے کہ اللہ تعالیٰ ہر نبی کو معجزہ دیتا ہے. فرمایا انما الذی اوتیت وحیا اوحی اللہ الی، فرمایا میرے رب نے مجھے جو سب سے بڑا معجزہ دیا ہے وہ وحی ہے جو اللہ نے مجھ پہ نازل فرمائی. اگرچہ ہر وقت معجزات ہی معجزات ہے، چاند ٹکڑے ہو رہا ہے، سورج واپس پلٹ رہا ہے، پتھر کلمہ پڑھ رہے ہیں، مگر فرمایا میرا جو سب سے بڑا معجزہ ہے وہ وحی ہے جو رب ذوالجلال نے میرے دل پہ نازل فرمایا. قرآن مجید جہان رشید کو سب سے بڑا معجزہ قرار دیا، دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی وحی اس کی اور حیثیت ہے. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پہ جو قرآن اترا اس وحی کی اور حیثیت ہے. باقی تورات، زبور، انجیل، صحائف ان میں سے کسی وحی کا یہ اعلان نہیں تھا ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثلہ وادعوا شهداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین، کہ اگر تمہیں شک ہے کہ یہ تورات اللہ کا کلام نہیں تو اس کی آیت جیسے آیت بنا کے لے آؤ، اگر تمہیں شک ہے کہ انجیل اللہ کا کلام نہیں تو اس کی آیت جیسے آیت بنا کے لے آؤ، اگر تمہیں شک ہے کہ زبور اللہ کا کلام نہیں تو اس کی آیت جیسے آیت بنا کے لے آؤ. یہ کسی کا چیلنج نہیں تھا، وہ وحی ضرور تھی، وہ کلام الہی تھی، لیکن ان کا چیلنج نہیں، ان کا وحی ہونا اس میں جو اعجاز ہے وہ ہے، لیکن انہوں نے اپنے عہد کے لوگوں کو چیلنج نہیں کیا کہ اگر ہمیں ہمارے بارے میں کلام الہی ہونے کے لحاظ سے شک ہے تو پھر ہمارا مقابلہ کیا کرے گا. کسی وحی کا یہ چیلنج نہیں تھا، اگر یہ چیلنج تھا اور ہے تو یہ اس قرآن مجید کا ہے. باقی سب وحی ہے مگر اعجاز اس کا اس کا یہ اعلان ہے. تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے رب ذوالجلال نے مجھے جو سب سے بڑا معجزہ دیا وہ قرآن ہے جو مجھ پہ نازل کیا گیا. اب دیکھنا میں نے جو کہا الحمد سے لے کر والناس تک پورا بیان ختم نبوت ہے، یعنی ختم نبوت وہ عقیدہ ایک چیز اگر ایک آیت سے بھی ثابت ہو تو اس کا انکار بھی کفر ہے، اور جو پورے قرآن کے ہر لفظ میں بیان ہو اس کا انکار اتنا بڑا کفر ہے. پورے قرآن کا ہر آیت میں جو چیزیں کا بیان ہو رہا ہے وہ عقیدہ ختم نبوت ہے. میرے محبوب علیہ السلام فرماتے ہیں باقی انبیاء کرام علیہ السلام کے معجزات بھی ہیں، مجھے جو رب نے معجزہ دیا وہ کون سا ہے؟ وہ وحی ہے جو مجھ پہ نازل کی گئی. دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے معجزے حصے تھے، ہمارے نبی علیہ السلام کے ان معجزات کے حصے جو تھے ان کے علاوہ یہ معجزہ عقلی ہے. ایسا کیوں ہوا؟ حالانکہ حصے معجزہ سمجھنا آسان ہے، یعنی اس کے اثرات جلدی ظاہر ہوتے ہیں، حسی معجزہ اس سے لوگ جلدی متاثر ہوتے ہیں. عقلی معجزے کے لیے اگر کھپانا پڑتا ہے، عقلی معجزے کے لیے پڑھنا پڑتا ہے، عقلی معجزے کے لیے دھیان کرنا پڑتا ہے. اب یہ سمجھنا کہ اللہ کا کلام ہے اس کے لیے ہمیں بہت سی کوشش کرنا پڑتی ہے، ورنہ عام بندے کو کیسے سمجھ آیا کہ یہ عام کسی عربی مصنف کا جملہ ہے یا رب کا کلام.
خالق کائنات جل جلالہ فرق رکھا ان انبیاء کرام علیہ السلام کو معجزے دیے حصے دیے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا معجزہ سب سے دیا وہ عقلی ہے سبب یہ تھا کہ جو حصے معجزہ ہوتا ہے اگرچہ اثرات اس کے جلدی ظاہر ہوتے ہیں مگر دیر پانے ہوتے وہ معجزہ اس وقت تک معجزہ ہے جب آنکھوں کے سامنے اگر آنکھوں سے غائب ہو گیا تو معجزہ ختم ہو گیا پھر معجزہ باقی نہیں رہا معجزے کی خبر باقی رہ گئی جن لوگوں نے حضرت صالح علیہ السلام کی اونٹنی کو بہر نکلتے دیکھا ان کے سامنے تو معجزہ تھا لیکن آج معجزہ نہیں آج محض معجزے کی خبر جن لوگوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا سانپ بنتا دیکھا جب تک وہاں موجود تھے سامنے تھا تو معجزہ تھا جب نگاہوں سے غائب ہوا تو معجزے کی خبر باقی رہ گئی حسی معجزہ جب تک حواس کے سامنے تو پھر معجزہ ہے حواس سے غائب ہوا تو معجزہ ختم ہو جاتا ہے لیکن عقلی معجزہ وہ معجزہ ہے کہ جب تک عقل سلامت ہے معجزہ بھی سلامت ہے ایسا کیوں ہوا رب ذوالجلال نے دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی نبوت کو چونکہ محدود وقت کے لیے رکھا تھا ان کے بعد اور انبیاء کرام علیہ السلام نے آنا تھا جن کی نبوت وقتی تھی یعنی لوگوں کے کلمہ پڑھنے کے لحاظ سے ورنہ تو جس کو دے دی جاتی ہے نبوت ہمیشہ شاسر سے ان میں باقی رہتے ہیں لیکن جو زمانہ نبوت ہے جن کا محدود تھا ان کے موشے بھی محدود تھے اور جن کو رب ذوالجلال نے ہمیشہ کا نبی ان کو معجزہ بھی ہمیشہ کا عطا فرمایا ہے جن کے بعد کسی اور نے نبی بننا نہیں جو نبوت بڑا ہمیشہ تاج پہن کے آیا ہے جن کے ختم نبوت بڑا رب ذوالجلال نے چہرہ پہنایا ہے حال کے کائنات جل جلالہ نے ان کا معجزہ وہ رہا ہے کہ جو ہر صدی کا ہو ہر سال کا ہو ہر دن دن اور ہر رات کا ہو وہ معجزے جو دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کے تھے گزر سر گیا معجزے پاسی ہو گئے معجزے پرانے ہو گئے مگر ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت چونکہ روزانہ چمک رہی ہے تو معجزہ بھی روزانہ چمک رہا ہے وہ اعلان اس وقت تھا جب فاران کی چوٹوں پہ کھڑے ہو کر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا توحید اور اپنی نبوت کا اعلان کر رہے تھے جو بہار اس وقت اس معجزے کی تھی آج بھی اسی طرح موجود ہے جو چیلنج اس وقت تھا وہ چیلنج آج بھی ہے جو اس وقت اس کی للکار تھی وہ للکار آج بھی ہے تو خالق کائنات اللہ جلالہ نے پورا اپنے نبی علیہ السلام کا معجزہ بنانا بتا دیا کہ یہ میرے محبوب کی ختم نبوت کسی ایک آیت کا مضمون نہیں ہے ہم نے پورے قرآن کو ختم نبوت کی شان بنایا ہے یہ جامعیت ہے اس مضمون کی اور سید عالم نور مجسم شفیع مجسم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس جملے سے یہ نقطہ برآمد ہوتا ہے جب آپ نے حدیث اگلے حصے میں یہ ارشاد فرما دیا ارجو ان اکونا اکثرہم تابعا فرما مجھے امید ہے کہ جتنے میرے امتی ہوں گے اتنے کسی کے نہیں ہوں گے ارجو ان اکونا اکثرہم تابعا اور حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک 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 کسی پیغمبر کی اتنے امتی نہیں جتنے میرے رہے گئے کیوں فرما ان کے معجزے بدلی دی میرا معجزہ ہمیشہ ان کے معجزے مخصوص محدود زمانے میں تھے میری نبوت ہمیشہ تو معجزہ بھی ہمیشہ فرما قیامت کے لیے میرا معجزہ چمکتا رہے گا لوگ دیکھ کے کلمہ پڑھتے رہے گے ارجو ان اکون اکثرہم تابعا فرمایا جتنے میرے پیروکار ہیں اتنے کسی کے نہیں ہوں گے جتنے بننے والے ہیں اتنے کسی کو میسر نہیں آئیں گے اور اس کے دو معنی بنتے ہیں ایک تو یہ ہے کہ
کہ ہر نبی کے لحاظ سے انفرادی طور پر آپ فرما رہے تھے کہ ہر نبی کے امتی دیکھ لو میرے بھی دیکھ لو تو میرے سے زیادہ ہوں گے, اور اس سے دوسرا معنی بھی نکلتا ہے, فرمایا ان سب کو ایک طرف رکھو اور مجھے ایک طرف رکھو, ان سب کے ملا کر بھی اتنے نہیں بنتے جتنے رب نے مجھ اکیلے کو غلام عطا فرمایا. ارجو ان اکون اکثرهم تابعا, کیونکہ دوسری حدیث شریف میں موجود ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی آبادی سے متعلق اپنی گفتگو کا اظہار کیا اور اپنے علوم غیبیہ سے اعلان کیا, فی الجنت مئات و عشرون صفا, جنت میں کل 120 صفے ہیں, 120, یہ نہ سمجھنا کہ تھوڑی سی ہیں, ہر صف میں اربوں انسان ہوں گے, کل صفیں 120 ہیں, ان میں سے فرمایا ثمانون منہا من امتی, 120 میں سے 80 صفیں میرے غلاموں کی ہیں, جنت کی کل آبادی اور جنت کی کل تعداد ہے لوگوں کی اس کے لحاظ سے 120 صفیں جنت کی بھری ہوئی ہوں گی, ان میں سے 40 صفیں جو ہیں حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک تمام انبیاء کرام علیہ السلام کی امتیں یکجا کی جائیں گی تو صرف 40 صفیں بھر سکیں گے, اور مجھ اکیلے کی امت 80 صفوں میں موجود ہوگی. اس سے یہ ختم نبوت کی برکت ہے اور ختم نبوت کی شان ہے, میرا موجزہ ہمیشہ کا ہے, اس موجزے کی بنیاد پر ان اکون اکثر تابعہ, پر جتنے میرے پیروکار ہوں گے اتنے کسی کے نہیں ہوں گے, اور فیصلہ خود کر دیا, اور اس سے پتا چلتا ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم صرف اپنے عہد کے ہی اپنے غلاموں کو نہیں بلکہ قیامت تک آنے والے غلاموں کو دیکھ رہے تھے, کسی کے کلیجے میں نور موجود ہے, کس کس کے سینے میں کس کی روشنی موجود ہے, کس کس کے دل دل میں رات میں میری محبت کا چراغ چمک رہا ہے, اور صرف ان کے سینے ہی نہیں دیکھے ان کا قیامت کا ریزلٹ بھی پڑھ لیا کہ کل کیا ہونے والا ہے, اس واسطے واجب فرما دیا, فرمایا جنت کی کل اتنی آبادی ہے ان میں سے 80 صفے رب ذوالجلال نے میرے غلاموں کو عطا فرمائی ہے. اس واسطے قرآن مجید قرآن رشید پورے کا پورا وہ ختم نبوت کا بیان ہے, اس میں آگے مختلف اسلوب ہیں, مختلف طریقے ہیں, مثال کے طور پر جو انداز خطاب ہے کسی پیغمبر کا اپنی قوم سے, اس انداز خطاب سے بھی پتا چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولتے وقت جب گفتگو کرتے تھے گفتگو کا انداز یہ بتاتا ہے کہ رب ذوالجلال نے ان کو ختم نبوت کا تاج دیا ہے. قرآن مجید قرآن رشید کے اندر جب آیات کا ذکر آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ فرماتا قل آپ یہ کہو, آگے کہنے کا جو انداز اس انداز سے پتا چلتا ہے کہ رب ذوالجلال نے انہیں آخری بنایا ہے اور جو کچھ کہلوانا تھا ان سے کہلوا دیا, اور اس انداز سے انہوں نے کہا ہے کہ جس کے بعد کوئی دنیا کی آبادی بچی نہیں ہے کہ جس کو انہوں نے خطاب نہ فرمایا, جس کو مخاطب نہ کیا ہو, جس کو سمجھا کہ ان کے مسائل حل نہ کیے ہو. اب دیکھو قرآن مجید قرآن رشید میں ایک ویو اس کا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کی نقطہ نظر سے عرض کرتا ہوں. طبرانی نے موجب کبیر بھی ان کا یہ قول لکھا کہ حضرت مفسر بارگاہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ خالق کائنات جل جلالہ نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام رسولوں پر فضیلت عطا فرمائی, اس کے لیے جو آیات منتخب کی فضیلت کے بیان کے لیے, تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے خالق کائنات جل جلالہ کا قرآن مجید میں یہ فرمان وما ارسلنا بالرسول الا بلسان قومه, ہم نے ہر رسول کو اپنی قوم کی زبان دے کر بھیجا. دیکھو کتنا عظیم استنباط ہے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا, اور بعد والوں کو قرآن مجید میں تدبر کا طریقہ بھی سکھاتے ہیں. کہنے لگے اس آیا کریمہ میں رب ذوالجلال لفظ لسان
جس کا معنی ہے لینگویج زبان، وہ سنگولر استعمال کیا اور لفظ قوم بھی واحد استعمال کیا، لفظ لسان بھی واحد ہے اور لفظ قوم بھی واحد ہے. معنی کیا بنتا ہے کہ ہم نے ہر رسول کو اپنی قوم کی زبان کے ساتھ بھیجا. تو کہنے لگے اس آیت کریمہ سے پتا چلتا ہے کہ ہر رسول صرف ایک قوم کا رسول ہوتا تھا. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے جتنے بھی رسول آئے ان میں سے کوئی ایسے نہیں تھے جن کو رب نے دو قوموں کا رسول بنایا ہو. لاکھوں قوموں کا رسول ہونا تو بڑی دور کی بات ہے. فرمانے لگے کوئی دو قوموں کا بھی رسول نہیں تھا. کیوں؟ اللہ نے لفظ واحد استعمال کی. فرمایا ہم نے ہر رسول کو اپنی قوم کی زبان کے ساتھ بھیجا. تو کہنے لگے پتا چلا کہ ان کی قوم بھی ایک ہوتی تھی اور زبان بھی ایک ہوتی تھی. انہیں ایک قوم کا نبی بنایا جاتا تھا، ایک قوم کا رسول بنایا جاتا تھا، ان کی تبلیغ کا دائرہ ایک ہے، محض ایک قوم ہوتی تھی اور وہ ایک قوم کو سیدھا کرنے کے لیے دنیا پہ آتے تھے. لیکن جب ہمارے محبوب علیہ السلام کی باری آئی ہے تو رب ذوالجلال نے یہ آیت نازل فرمائی ہے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا کہ محبوب ہم نے آپ کو جمیع انسانیت کے لیے رسول بنا کے بھیجا ہے. اب توجہ کرنا، توجہ کرنا جو بات میں سمجھانا چاہتا ہوں کہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے باقی انبیاء کرام علیہ السلام ایک ایک قوم کے رسول تھے اور ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم ساری قوموں کے رسول بن گیا. یعنی ساری قوموں کے لیے آپ کی دعوت ہے. آگے جو جو قبول کرتا جا، جو اس وقت موجود تھے ان کے لیے بھی، جو اس وقت ابھی نہیں تھے بعد میں پیدا ہونا تھا ان کے لیے بھی. تو خالق کائنات جل جلالہ نے جس وقت بھیجا اس انداز میں ہے کہ ہم نے آپ کو صرف ایک خطے کے لیے نہیں، صرف ایک زمانے کے لیے نہیں، صرف ایک قوم کے لیے نہیں، بلکہ جمیل زمانوں کے لیے اور جمیل اقوام کے لیے بھیجا ہے. تو رب ذوالجلال جو بھیجنے والا ہے اس نے بھیجنے کے انداز میں اور نبی علیہ السلام کی جو آمد ہے اس کی آمد کے انداز اس بات کو واضح کیا ہے کہ باقی سب کی ولادت اور آج کی تھی، ہمارے نبی علیہ السلام کی ولادت اور آج کی تھی. ان کی ولادت اس طرح تھی کہ ایک قوم کو خوشی ہو، یہ ولادت اس طرح کی تھی کہ جمیل قوموں کو خوشی ہو، ان کی ولادت اس طرح تھی کہ ایک قوم منا، یہ ولادت اس طرح تھی کہ جمیل قوم منا، وہ ولادت اس طرح تھی کہ ایک زمانے میں ان کا جشن میلاد. اور ان کو رب نے یوں پیدا کیا کہ ہر سال ان کا جشن میلاد منایا جائے. یا ایھا الناس انی رسول اللہ، اے لوگو میں اللہ کا رسول ہوں. یہ اے لوگو سے جو خطاب ہے انسانیت کا خطاب، پہلے بولے تو یا قوم، اے میری قوم میں تم سے یہ کہتا ہوں. ہمارے آقا بولے تو یا ایھا الناس، پوری انسانیت کا خطاب کرے رب بھیجنے کے انداز سے کرے. ان کو ختم نبوت کا تاج پہنایا گیا ہے. محبوب علیہ السلام بولے تو بولنے کے انداز سے یہ بتائیں کہ میں صرف مخصوص طبقے کے لیے نہیں، میں تو پوری انسانیت کو خطاب کر رہا ہوں اور سب کے لیے میں رسول بنایا گیا ہوں. Thank you.
محتشم صاحب حضرات تو اب تقاضا آیات قرآنی کا کیا ہے؟ پہلے تو یہ بھی ہوتا رہا کہ ایک نبی کے ہوتے ہوئے اور نبی بھی موجود رہے ہیں. ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ختم نبوت کا جو اعزاز ہے اس کا یہ مطلب بنا نہ تو آپ کے ہوتے ہوئے کوئی دوسرا رہ سکا نہ کوئی آ سکا اور نہ بعد میں آنے کا کسی کی ولادت کا امکان باقی رہا. تو مخصوص انداز میں اس جلوہ گری کا مقصد کیا تھا؟ رب ذوالجلال اس حکمت کو ظاہر کرنا چاہتا تھا پہلے یہ ہوتا رہا. ایک گاؤں میں ایک نبی کے نعرے لگے دوسرے گاؤں میں دوسرے نبی کے نعرے لگے ایک قوم ایک کو مرحبا کہے دوسری قوم دوسرے کو مرحبا کہے جن جن کا جو مسیحا تھا ان کے وہ نعرے دے رہے ہیں. فرما ہم نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو نبی آخری زمانہ ہے ان کو اس انداز میں بھیجا ہے ان کے ہوتے ہوئے بھی دنیا میں کوئی دوسرا نبی نہیں ہے اور ان کے بعد بھی کوئی پیدا نہیں کروں گا. مطلب یہ ہے تاکہ محبت تقسیم نہ ہو جائے اسی سے بچنا چاہتا اب جو نام لے انہی کا نام لے جو سلام کہے انہی کو سلام لے جو جشن منائے انہی کے میلاد کا جشن منائے جو نعرہ لگائے تو انہی کے نام کا نعرہ لگائے یعنی کتنا جامع مضمون ہے ختم نبوت کا. اور یہ بات واضح یہاں سے کرنا چاہتا تھا کہ آج ختم نبوت کے بیان کے لحاظ سے کچھ لوگ ہمارے ساتھ یعنی اس میں ہماری تقلید کرتے ہیں کہ ہم بھی ختم نبوت کا جلسہ کرتے ہیں ہم بھی ختم نبوت کو بیان کرتے ہیں. میں صرف یہ بتانا چاہتا ہوں ختم نبوت سے پہلے ایک اور چیز بھی ہے. ختم تو تب ہے ختم نبوت کا بیان کہ جب اس سے پہلے امر کو ذہن میں رکھا جائے جن کو شب ولادت کبھی خیال نہیں آیا وہ ختم نبوت بنانے کے حقدار کیسے ہو سکتے ہیں؟ پہلے لے ان کی آمد ہے پہلے لے ولادت نبی علیہ السلام ہے پہلے لے عید ولادت نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے وہ ولادت ختم نبوت کا پیغام دے دی ہے. لہذا مبارک و سنی تیرے دل میں شب ولادت بھی ہے ختم نبوت کی شان بھی ہے. نعرہ محتشم سامی حضرات یہ لفظ قرآن کا جس جہت سے دیکھو اسی جہت سے اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی کتاب کو دیکھو قرآن کو کہ یہ اپنا تعارف کس انداز میں یہ کتاب کرواتی ہے تو یہ خود بولتی ہے کہ میں ختم نبوت والے نبی کی کتاب ہوں. کہتا ہے قرآن خود ھذا بلاغ للناس یہ بلاغ ہے ساری نشانی یہ نہیں کہا لیل عرب یہ نہیں کہا لیل حجاز بلاغ للناس اور یہ سب کے لیے ہے ھدی للناس یہ ساری نشانی کے لیے ہے. شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن ھدی للناس یہ ہدایت ہے ساری نشانی کے لیے. تو قرآن اپنا دائرہ کار بیان کرتے ہوئے یہ کہتا ہے کہ میں خود ختم نبوت کا تعارف اس لیے کرواؤں کہ میں کتاب ختم نبوت کی اس واسطے کہ میرا دائرہ کار اتنا وسیع ہے. اور یہاں سے جو عظمتیں ہیں ہمارے محبوب علیہ السلام کی وہ جن پر آج کچھ لوگ ہم سے جھگڑا کرتے ہیں ختم نبوت کا مفہوم واضح نہیں ہو سکتا جب تک ان عظمتوں کو سامنے نہ رکھا جائے جو نبی سب کے ہوں. اس وقت جتنے لوگ تھے کائنات ان کے بھی اور بعد میں پیدا ہونے والوں کے بھی اور جن کے نبی ہیں ان کا پتہ ہی نہ ہو کہ کس کس کا میں نبی ہوں تو وہ نبوت کا معنی کیا بنے گا؟ نبوت کا انداز تو دیکھو
جس وقت نبوت ہے ہر ایک کے لیے اور پھر صرف انسانوں کے لیے نہیں حیوانوں کے لیے بھی ہے زمینوں کے لیے بھی ہے آسمانوں کے لیے بھی ہے سمندر کی مچھلی کے لیے بھی ہے فضا کے ٹرگنوں کے لیے بھی ہے سورج کی تجلی کے لیے بھی ہے چاند کی چاندنی کے لیے بھی ہے دل کے لیے بھی ہے دل کی دھڑکن کے لیے بھی ہے تو ماننا پڑے گا جن کی نبوت سب کے لیے ہے ان کو سب دینے کا رب نے اختیار بھی عطا فرمایا ہے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے خطابات جو ہیں حدیث غیر مطلب آیات یعنی وہ وحی غیر مطلب جس کو حدیث شریف کہتے ہیں اس میں بہت سی حدیثیں اس مضمون کی ہیں اِنَّ مِمَّا اَتَخَوَّفُ عَلَيْكُمْ میری امت مجھے جن باتوں کا تجھ پہ خطرہ ہے اب نہیں بعد میں ہوں گی مجھے جن باتوں کا تجھ پہ خطرہ ہے ان میں سے ایک یہ ہے اس طرح کی جو تقریریں ہیں ہمارے محبوب علیہ السلام کی تو وہ کیوں ہیں اس واسطے ہیں کہ میں نبی ہوں بعد والوں کا بھی میں صرف جو موجود ہیں ان کے نہیں میں ان کا بھی ذمہ دار ہوں تو میں نے سب کچھ بتا کے جانا میں نے سب کچھ دیکھ کے جانا جو بیماریاں آئیں گی میں ان کا علاج کر کے جاؤں گا جو ڈاکو آئیں گے میں ان کے نام بتا کے جاؤں گا جن لوگوں نے نقب لگانا ہے میں ان کی علامتیں سمجھا کے جاؤں گا یہ مطلب ہے ختم نبوت کا اور اگر عقیدہ یہ ہو ان کو کل کی خبر نہیں معاذ اللہ تو ختم نبوت کا معنی کیسے پورا ہوگا بات سوچنے کی ہے کہ نبی وہ ہے کہ جاتے وقت سب کچھ دے اور جن کو پتا نہ ہو معاذ اللہ کا کل کی ضرورت کیا وہ دیں گے مانا پڑے گا کہ کیا مطلب جو بھی ضرورت قوم کو آنی تھی جتنے بھی مرض لگنے تھے جتنی بھی حاجات آنی تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر صدی کو دیکھا ہر سال کو دیکھا ہر مہینے کو دیکھا ہر ہفتے کو دیکھا ہر دن ہر گھنٹے ہر منٹ ہر سیکنڈ کو دیکھا جس امتی کو دنیا کے جس کونے میں جو چاہیے تھا اپنی شریعت میں بیان کر کے تشریح لے گئے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت دیکھو کسنا جوش آیا ہے بارش کو کہ ختم نبوت کا مفہوم یہ انداز ہے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی خیرات کا کیونکہ آپ نے فرمایا تھا میرے صحابہ میری امت میں جو کچھ تمہارے پاس لے کے آیا ہوں وہ کیا ہے فرمایا وہ بارش کی طرح بارش کی طرح مطلب کیا تھا کہ جو کل ترازو لے کے نکلے تولنے کو میرا علم اسے کہو صرف گوجرانوالا کی بارش کے قطرے گن کے دکھاؤ تو پھر تول لو گے نعرہ نبی دلو حال حالا لے کے نعرہ مزانی والا محبت سے نعرہ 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 مسئلہ سے حق ہے نہ سنت و علماء علماء نہ سنت دیکھو نا یہ کتنے زور سے برستی ہے میرے محبوب علیہ السلام کا فرمانا ما سال و ما باسن اللہ بھی من الہدا والعلم کا ما سال الغیب کہ مجھے میرے رب نے علم لیا ہے اس کی مثال ہے بارش جیسے بارش کیسی فرمایا وہ نہیں جو تھوڑا تھوڑا برسے موسلادار برسے کما سالی نے محسل کسی موسلادار جو برس رہی ہو تو جو ایک ضلع میں برسے صرف نہیں فرمایا اصحاب اردا میں وہ بارش ہوں جو زمین کے ہر چپے پہ برسے کوئی ایک چپا بھی خالی نہ رہنے دے تو مطلب کیا بنا جو لوگ ان کو بھول ہے آج علم ناپتے تولتے پھرتے ہیں وہ تو ایک ضلع میں موسلادھار برسنے والی بارش کے قطرے نہیں گن سکتے پوری زمین پر برسنے والی کیسے گن سکتے اس واسطے یہ ختم نبوت سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کا انداز ہے
اس کے مفہوم کو بیان سنی کر سکتا ہے اور کوئی کر نہیں سکتا. پہلے دیکھا کہ ضرورت کیا ہے میری ملت کو قیامت تک، پھر ساگ کی جھولیاں بھر دی ہیں اور اس احساس میں کہ قیامت تک کسے جو ضرورت پڑتی ہے قرآن بھی اس کو واضح کرتا ہے، نبی علیہ السلام کا فرمان بھی اس کو واضح کرتا ہے. یا رسول اللہ زندہ باد. محتشم سامی حضرات، اب اسی عنوان کو تھوڑا سا آگے بڑھاتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ارشاد فرمانے لگے، انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق و محاسن الاعمال. فرمایا مجھے رب نے منفرد انداز میں بھیجا، مجھ سے پہلے کوئی بھی ایسے نہیں آئے جو مکمل کرنے آئے ہیں. انہوں نے اپنی ڈیوٹی نبھائی ہے، اس میں کمی نہیں کی، اپنا فرض پورا کیا. رب نے کہا اتنا تم نے پڑھانا ہے، وہ پڑھا کے چلے گئے. فرمایا میرے رب نے مجھے آدھا پڑھانے کے لیے نہیں بھیجا، مجھے پورا پڑھانے کے لیے بھیجا. لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ میں پورا کروں، مکارم الاخلاق و محاسن الاعمال. فرمایا جو کچھ بندے کو چاہیے، خواہ سیرت کا سبب، خواہ عقائد کا سبب، خواہ نماز کا، خواہ عبادات کا، معاملات کا، خواہ نظام زندگی کا، خواہ نظام بندگی کا، فرمایا خالق کائنات کا جلال ہوئے مجھے بھیجا ہی یہ ہے کہ میں مکمل کر کے جاؤں. فرمایا میں دنیا سے جانے سے پہلے ہر ہر چیز انسان کے لیے مکمل کر رہا ہوں. لہذا آج ہم اس صدی میں بیٹھے ہوئے بھی جس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی خیرات کھا رہے ہیں اور اپنے ایمان کو روشن کر رہے ہیں، تو ہمیں حق بنتا ہے کہ ہم ہر سانس ان کی ختم نبوت کے نعرے لگاتے ہیں. مجدد دین ملت امام اہل سنت حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کا کمال یہ ہے کہ آپ نے شاعری کی ہے تو شاعری بھی تفسیر کے انداز میں کی ہے. یہ جو کچھ میں نے آپ کے سامنے اس وقت بیان کیا، فاضل بریلوی نے یہ سارا ایک شعر میں اکٹھا کر دیا، سب کا سب ایک شعر میں. ایک شعر میں وہ ازہر یونیورسٹی کا پروفیسر تھا نا محی الدین الوائی، اس نے کہا تھا کہ جو شاعر ہوتا ہے وہ محقق نہیں ہوتا، جو محقق ہوتا ہے وہ شاعر نہیں ہوتا. شاعر خیالی باتیں کرتے ہیں، محقق تحقیق میں اترتا ہے، لیکن اگر دونوں چیزیں اکٹھی دیکھنی ہو تو احمد رضا بریلوی کا سینہ نظر آتا ہے. شعر کہا تو احادیث کا بھی نچوڑ اور آیات کا بھی نچوڑ. کیا فرمانے لگے، نہ رکھی گل کے جوش حسن نے گلشن میں جا پاتی، چٹکتا پھر یہاں جا کوئی باغ رسالت کا. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، کہتے ہیں کہ پہلے انبیاء کرام علیہ السلام کیوں آتے رہے ہیں کہ کار نبوت باقی تھا، پہلے ڈیوٹی نبوت والی باقی تھی، کار نبوت باقی تھا، انبیاء کرام علیہ السلام آتے رہے، کام کرتے رہے. سینے چمن میں پھول بڑے کھلے، خوبصورت بھی بڑے تھے، مگر سینے چمن بھرا نہیں تھا، جو بھی کھلتا تھا ان کا انعام لے جاتا. یأتی من بعد اسمہ احمد، ابھی ہمارے آقا آنے والے ہیں. سہنے چمن پھول کھل کھلے رہے مگر انتظار باقی رہا، مگر بارہ ربیع الاول شریف کی صبح ہو جو پھول وہ پھول سمجھا کہ جس کے بعد سہنے چمن میں اور کسی کی کھلنے کی جگہ ہی باقی نہیں رہی. وہ بھر گیا سہنے چمن ہمیشہ کے لیے بھر گیا، اور کیوں بھرا کہ کار نبوت جو کرنا تھا وہ سارے کا سارا. فرمایا میں آیا ہی مکمل کرنے کے لیے ہوں، کوئی چیز ایسی نہیں ہوگی کہ جو چھوڑ جاؤں کہ بعد والے بیان کر لیں گے. فرمایا سب کچھ میں آپ کرنے والا ہوں اور مکمل کر کے جا رہا ہوں. اس بات سے فاضل بریلوی کہنے لگے جو کسی نبی کے آنے کا سبب ہوتا تھا وہ سبب ہی ختم ہو گیا، جو کسی پیغمبر کے آنے کی وجہ ہو وہ وجہ ہی ہو گئی ہے. اس واسطے کہ جو کچھ رب نے اس انسانیت کو دینا وہ سرکار کے ہاتھوں سے دلوا دیا ہے.
اب کسی اور کے آنے کی گنجائش ساتھی نہیں رہی۔ فاضل بریلوی کہنے لگے نہ رکھی گل جو حسن نے گلشن میں جا کی، چٹکتا پھر کہاں اونچا کوئی باغ رسالت کا۔ اب کوئی کانٹا کسی کوڑے کے ڈھیر پہ تو آ سکتا ہے، کوئی پھول سہنے نبوت میں نہیں کھل سکتا چونکہ وہ پر پر کا ہے۔ اس پر شروع سے لے کر آج تک آل حق آل سنت و جماعت نے پہرا دیا پوری تاریخ۔ مٹنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ختم نبوت کا لفظ اس کی ڈیفینیشن میں جس وقت لوگ بھٹک رہے تھے اس وقت اگر فکری محاذ پہ بھی پاسبانی کی ہے تو اہل سنت کے امام نے کی ہے۔ جس وقت قاسم نانوتوی بانی دارون دیوبند میں یہ وضاحت کی کہ ختم نبوت کا معنی یہ ہوا ہے اصلی نبی زمانے کے لحاظ سے آخر میں ہونا یہ کمال ہی نہیں، اصلی ہونا کمال ہے۔ تو اصلی ہونا جب کمال ہے تو کہتا ہے اگر کوئی آج نبوت کا دعویٰ کر دے اور یہ کہے کہ میں اصلی نبی نہیں ہوں، اصلی وہی ہے مدینہ شریف والی سرکار، میں ان کا سایہ ہوں، تو کہنے لگا معاذ اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاتم النبیین ہونے میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ وہ عقیدہ امت کا اجماعی عقیدہ تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے لحاظ سے نبی ہے، زمانے کے لحاظ سے، وقت کے لحاظ سے، آپ کے بعد کسی کی ولادت نہیں ہوئی۔ اس نے کہا نہیں یہ کوئی کمال نہیں ہے، کمال ہے اصلی نبی ہونا۔ اگر آج کوئی کہے اصلی نبی تو نبی علیہ السلام ہے، ہوں میں بھی نبی مگر میں ان کا سایہ ہوں، تو پھر ختم نبوت میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ جب معاذ اللہ قاسم نانوتوی نے یہ تشریح کی تو مرزا قادیانی نے نبوت کا اعلان کر دیا۔ میر بھی کیا ساتھ ہے بیمار ہوئے جس کے سبب اسی عطار کے لونڈے سے دعا لیتے ہیں۔ اگر آج کو یہ سمجھتا ہے کہ یہ مریض کو ختم نبوت میں پہرہ دے سکیں گے تو یہ غلطی ہے، اس واسطے کہ جو خود دروازہ کھولنے والے ہیں وہ بند کیسے کر سکتے ہیں۔ غلط تشریح کی کہ آخری ہونا کوئی کمال ہی نہیں ہے، حالانکہ آخری ہونے کوئی کمال ہے۔ جنبی علیہ السلام نے بیان فرمایا باقی سب تو تھوڑا تھوڑا دیتے گئے، میں آخری ہوں، آخری ہونے میں کمال ہے کہ باقی اتنی شفقت امتوں پہ نہیں کر سکے جتنی آخری کر کے گئے۔ جنہیں یہ ہو کہ میرے بعد کوئی اور آ کے سنبھال لے گا وہ کہیں گے ٹھیک ہے جتنا ہوتا ہے کرتے ہیں باقی بات آ رہے ہیں، اور جنہیں یہ پتا ہے کہ ان کا سب کچھ میں ہی ہوں اور میں نے اسے سچ کرنا ہے تو یہ وہ سچ کرتے ہیں جو اور سچ کر ہی نہیں سکتا، یہ کمال ہے۔ لیکن جس وقت اس معنی کو معاذ اللہ بدلنے کی کوشش کی گئی، ختم نبوت کا انکار کیا گیا، ختم نبوت کی اجماعی وہ بریلی کے تاجدار ہیں جنہوں نے ختم نبوت پر پانچ کتابیں لکھ کر نبی علیہ السلام کی اس شان کو پھر دنیا میں دوبالہ فرما دیا۔ محتشم سامی حضرات اس سلسلہ میں تاجدار گولڑا حضرت پیر میر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کی خدمات، اس سلسلہ میں حضرت خواجہ قمر الدین سیالی رحمت اللہ علیہ کی خدمات، حضرت کفایت علی کافی رحمت اللہ علیہ کی خدمات، حضرت نواب مدراسی رحمت اللہ علیہ کی خدمات، وہ ہمارے اقابر کا ایک طویل سلسلہ ہے، یہ بھی ہمارا پورا مقالہ اس سلسلے کا منظر عام پہ آ چکا ہے۔ میں اس سے صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ آج ان لوگوں کو پہچاننے کی ضرورت ہے کہ جنہوں نے اتنا بڑا جرم کر کے ملت اجماعی عقیدے کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اور پھر اس سلسلہ میں پاکستان کی اسمبلی نے جو ایک تاریخی قرارداد منظور کی، اس قرارداد کو منظور کروانے میں بھی اللہ نے شیر اہل سنت کو عطا فرمایا۔ پوری دنیا کی یہ واحد اسمبلی ہے پاکستان کی اسمبلی،
کہ جس اسمبلی کے فلور پر قائد اہل سنت حضرت علامہ شاہ نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ نے اپنے دیگر محسنین کی ہمراہ یہ قرارداد پیش کی اور پھر اس موضوع پہ باقاعدہ اسمبلی کے فلور پر مناظرہ بھی کیا اور وہ تاریخی دن کہ جس وقت دلائل پیش ہو رہے تھے اور اسمبلی جو بالکل ساؤنڈ پروف ہوئی ہے اس چھت سے غلاظت آ کر اس مرزا ناصر کے اوپر جو بلندا آ کے گرا اس کے کپڑے بھی گندے ہو اور نبی علیہ السلام کی شان کا اظہار ہوا اور اعلی حضرت کے مشن کا اسمبلی کے فلور پر اس انداز میں اظہار ہوا کہ جس وقت اس نے کہا کہ یہ دیکھو میرے پاس کتاب تحذیر الناس موجود ہے اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ اصلی نبی وہی ہے میں صرف ایک نکلی سا نبی ہوں ذلی سایہ اصل وہی ہے تو اس سے ختم نبوت میں کوئی فرق نہیں پڑتا لہذا یہ تو لکھا ہوا تمہاری کتابوں میں لکھا ہوا تو مرزا بھی یہی کہتا مرزا کا تم کافر کیوں کہتے ہو تو قائد اہل سنت مولانا شاہ نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ ہمارے سامنے کسی مسلمان کی کوئی کتاب پیش کرو دیکھیے اسمبلی کے ریکارڈ میں آج بھی یہ بات موجود ہے کہ مولانا شاہ نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ یہ بندہ جس کی تم کتاب لیے ہوئے ہو ہمارے نزدیک تمہارے پائے کا کافر ہے اور اس میں کوئی فرق نہیں ہے تم کسی مسلمان کی کتاب ہمارے سامنے پیش کرو اس دن جب اسمبلی کا اجلاس ختم ہوا تو مفتی محمود نے مولانا شاہ نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ کے ہاتھ میں اور کہنے لگا آج جو جواب تم نے دیا یہ جواب دیے بغیر گزارا بھی نہیں تھا اور ہم اپنے منہ سے اپنے بیٹے کو کافر بھی نہیں کہہ سکتے اس وقت کے لیے نورانی کی ضرورت تھی اور اللہ نے ہمیں وہ نورانی عطا فرمایا محتشم صاحب حضرات اس واسطے ہم ختم نبوت کے بیان کے ساتھ اپنے ان محسنین کا بھی تذکرہ کرتے ہیں کہ جنہوں نے ہر محاذ پر ہمارے لیے عقیدے کی دولت کو محفوظ کیا اور بالخصوص وہ زمانہ کہ جب بھٹو جیسا وزیر اعظم جو اپنے آپ کو سیکولر شو کر کے خود قادیانیوں کو راضی کرنا چاہتا تھا اس سے یہ کام کروانا یہ واقعی قائدانہ صلاحیتیں ہیں مولانا نورانی رحمت اللہ علیہ کی جس وقت بھٹو نے یہ کہا تھا کہ نورانی یہ کسی کو کافر کہنا یا فتوے لگانا یہ پارلیمنٹ کے کام نہیں ہے یہ مسجدوں والے کام ہیں اور مدارس والے کام ہیں ان کو جا کے کہو یہ کرے اسمبلی میں ایسا بل نہیں آنے دوں گا تو مولانا شاہ نورانی صدیقی رحمت اللہ علیہ نے بھٹو مرحوم کو کیسے قائل کیا کہنے لگے بھٹو مجھے ایک بات کا جواب دو اس وقت تم ملک کے وزیر اعظم ہو اور جمہوری انداز میں تم کہتے ہو میں منتخب وزیر اعظم ہوں اگر کوئی بندہ تمہارے مقابلے میں کرسی لا لے کے آ جائے اور کہے میں بھی وزیر اعظم ہوں تو مجھے جواب دو تم اس کو کیا کہو گے تو بھٹو کہنے لگے میں اس کو یا پاگل کہوں گا یا غدار کہوں گا سوائے اس کے تیسرا کوئی جواب نہیں یا تو وہ میرا غدار ہے کہ میرے مقابلے میں میں جب موجود ہوں وہ بھی اپنی کرسی کسی ملک کے اندر مجھے رکھتا ہے تو وہ میرا غدار ہے یا پھر اس کی ہوش سے ہی نہیں وہ پاگل ہے تو نورانی میاں کہنے لگے بھٹو تیری کرسی چھوٹی سی ہے اور رسولوں کے آقا کی کرسی بہت بڑی ہے سجدی مرسلی سجدی مرسلی ہم اپنے نبی ہیں ہم اپنے نبی ہیں ہم سونے نبی ہیں من کا نبی ہیں ہم اپنے
نبی کے ہم اپنے نبی کے قادیانیوں کا جو یار ہے قادیانیوں کا جو یار ہے قادیانیوں کا جو یار ہے محتشم صاحبی حضرت تو نورانی رحمت اللہ علیہ کہنے لگے دیکھو تمہاری چھوٹی چھوٹی سی کرسی ایک ملک کی اور وہ سارے جہانوں کے سربراہ ان کے ہوتے ہوئے جو کہے میں بھی نبی ہوں تو اس کے بارے میں جو کہہ رہے ہو کہو تو بھٹو نے کہا ٹھیک ہے میں کہتا ہوں اللہ علیہ وسلم کی نبوت کیا تو غدار ہے اور یا وہ پاگل ہے تو نورانی کہنے لگے ٹھیک ہے بھٹو تم نے اپنی زبان سے کہا کہ مرزا قادیانی ہمارے نبی علیہ السلام کی نبوت کا غدار ہے تو جو نبوت کا غدار ہو کافر اس واسطے سے کافر کہنے میں حرج کیا ہے تو بھٹو جیسے بندے کو نورانی امام نے یہ کہنے میں مجبور کیا اور پاکستان کی تاریخ سارے ملاد اسلامیہ میں روشن ہو گئی کہ یہ اس نظریاتی سلطنت کی پارلیمنٹ ہے جس نے وہ کام کیے جو مجتہدین اور مفتی اپنے مدارس سے بیٹھے کرتے ہیں اس واسطے میرے بھائیو آج وہ قافلہ چل رہا ہے اور سازشیں ادھر سے ہو رہی ہیں ہمیں بیدار رہنا چاہیے ان کی سازشوں کا مقابلہ کرنا چاہیے یہ قادیانی ہمارے ملک کے دشمن ہیں ہماری ملت کے دشمن ہیں یہ پاکستان کو کھوکھلا کرنا چاہتے ہیں یہ شکر گڑھ والا جو ایریا ہے بارڈر کے ساتھ ساتھ یہاں اسرائیل کی طرز پہ ایک قادیانی سٹیٹ بنانا چاہتے ہیں اس ملک کے سب سے بڑے دشمن قادیانی ہیں اسلام کے سب سے بڑے دشمن قادیانی ہیں اس واسطے ان کے بارے میں کوئی نرم رویہ اور لچک دل میں موجود نہیں ہونی چاہیے ہر کس ان سے دوستی نہ رکھو ہر کس ان سے میل ملاپ نہ رکھو ان سے یارانے نہ بناؤ کچھ لوگ کہتے ہیں نہیں صرف بیٹھے ہی ہیں اور کیا کیا ہے صرف بیٹھے ہی تو سوچو تو صحیح کہ جب تم نبی علیہ السلام کے دشمن کے ساتھ بیٹھو گے تو رسول اللہ علیہ وسلم کی نگاہ تو دیکھ گے کہ کلمہ میرا پڑھتے ہیں اور بیٹھے میرے دشمنوں کے ساتھ بالکل سادہ سی بات ہے اب دیکھو نا یہ دنیاوی تنظیمیں ہیں مثال کے طور پر سیاسی ایک تنظیم کے مقابلے دوسری تنظیم متوازی بنتی ہے حالانکہ وہ دین اسلام کفر کی کوئی بات نہیں کہ ایک مسلم لیگ ہے دوسری بن جائے ایک پی پی ہے دوسری بن جائے تو اس میں ہر بندہ جو پہلی جماعت میں ہے وہ کہتا ہے وہ کون سکتا ہے جو ہمارے متوازی کوئی تنظیم بنا لے وہ کون سکتا ہے ہمارے ہوتے ہوئے اسی نام پہ کوئی اور بنا لے مسلمانوں یہ مر مٹنے کا مقام ہے کہ اس امت کے ہوتے ہوئے کوئی متوازی امت لانے کی کوشش کر رہے ہیں یہ امت کہ جس کا مقام یہ ہے جس طرح انبیاء کرام علیہ السلام کے لحاظ سے سین چمن میں وہ پھول کھلا ہے جو ہمارے محبوب علیہ السلام کی خوشبو والا ہے تو پھر کسی نبی کے کھلنے کی گنجائش نہیں رہی ایسے ہی امتوں کے گلشن میں جب یہ امت آئی ہے اب پیچھے کسی امت کی گنجائش باقی نہیں رہی انداز ہے یہ دیکھو نا پہلے لوگ دین بدلتے رہے بگڑتے رہے بیچتے رہے لیکن جس وقت یہ امت آئی ہے اللہ تعالیٰ نے نبوت کا دروازہ بند کیا ہے تو آج تک قرآن کی زیر سے زبر کوئی نہیں کر سکتا تو یہ امت نے ہوم ورک دکھایا اپنی صلاحیتیں دکھائی اپنا کام دکھا یہودی دیکھو عیسائی دیکھو ان کے پاس اپنے نبیوں کی اترنے والی کتاب بھی محفوظ نہیں رکھ سکتے ایسے سی بدل گئی ہے لیکن اس امت نے کتاب کو کتاب رہی اپنے نبی علیہ السلام کا ہر کتاب بھی سنبھال کے رکھ رہا ہے لاکھوں حدیثیں یاد کی ہیں درج کی ہیں پھر حدیث کو محفوظ کرنے کے لیے 65 علوم ایجاد کیے ہیں یعنی 65 علوم اپنی ذہانت سے بنایا ہے 65 علوم ہر علم میں سینکڑوں جلدوں کی کتابیں لکھی ہیں اور ان پیروں کے نیچے آج امت کو یہ لٹریچر فراہم کیا ہے کہ آج ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ سند کے اتنے پیرے ہیں کہ جو حدیث آج ہم پڑھ رہے ہیں ہوبہو ہوئی ہے جو ہمارے نبی علیہ السلام کی زبان سے نکل رہی ہے یہ امت نے کام کر کے دکھایا
دیکھو حکم نبوت والی امت ادھر یہودیت عیسائیت تو لفظ بھی محفوظ نہ رکھ سکے اپنی کتابوں کے آگے استدلال کیا کریں گے لیکن اس امت کا کمال دیکھو ان کی جیورسپروڈنس فقہ کہ اس قرآن و سنت نے صرف محفوظ ہی نہیں کیا اس میں تدبر کر کے ایک امام اعظم ابو حنیفہ نے 5 لاکھ مسائل امت کو عطا فرما دیے یہ حق ادا کیا اس امت نے ختم نبوت والی امت ادھر یہودیوں سے پوچھو تمہاری فقہ کہاں ہے عیسائیوں تمہاری فقہ کہاں ہے اصول کہاں ہے کوئی چیز بھی نہیں اور ادھر فقہ نازل نہیں کی گئی اصول فقہ کی آیات نہیں اتری اصول احادیث کے لیے اللہ نے کوئی آیات نازل نہیں کی اس امت نے ذہانت سے دکھایا ہے امانت سے دکھایا ہے کہ نہ بکی ہے نہ چکی ہے نہ ایسی تھی کہ کم تھا سمجھ نہ سکے اس نے ثابت کیا ہے کہ رب ذوالجلال نے جنہیں جن پر آ کے نبوت کا دروازہ بند کرنا تھا کہ ان کے بعد اور کوئی امت نہیں آئے گی ان کے نبی ان کو جو پڑھا کے جائیں گے یہ ذہین بھی چوٹی کے ہوں گے امین بھی چوٹی کے ہوں گے سمجھیں گے اچھی طرح سمجھائیں گے اچھی طرح اور بکیں گے نہیں دبے گے نہیں چکیں گے آج تک کا یہ اسلامی لٹریچر یہ ہماری سند ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں آخری نبی علیہ السلام کا امتی بنا دیا ہے ایسی امت کے بعد کوئی گنجائش نہیں کسی کے آنے کسی کی حیثیت کے باقی نہیں رہی اس واسطے یہ ہماری غیرت کا معاملہ ایک غیرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لحاظ سے وہ اصل معاملہ ہے اور پھر آپ کی امت جس وقت کی امت آ چکی اس کے بعد اب اور کسی کی گنجائش باقی نہیں رہی یہ ہمارے لیے لازم ہے کہ ہم اپنی عظمت کو پہچانے اپنے دین کو سمجھیں اور اس کو آگے پہنچائیں اور اس انداز میں مایوسیوں کو پیچھے ہٹا کے کیونکہ شروع سے لے کر آج تک ہمارا رابطہ قائم ہے ہم تسلسل سے آ رہے ہیں ہم یہ نہیں کہ ہمارا پس منظر ایک صدی تک ہو یا ڈیڑھ صدی تک ہو یا دو صدی تک جڑے ہو نہیں ہماری روٹ صفہ تک پہنچی ہوئی ہے صفہ سے چل کر ہم آئے ہمارے پاس ثبوت ہے ہم ہر صدی میں اپنا کافر دکھا سکتے ہیں ہم ہر سال میں امت کی پوری عمر کے ہر صدی کے ہر سال کے ہر ہفتے میں اس امت کے لوگوں میں اپنا عقیدہ دکھا سکتے ہیں ہم پورے منظر والے ہیں اس واسطے ہمیں کسی سے ڈرنے کی ضرورت نہیں کسی سے جھجھکنے کی ضرورت نہیں نکلو نکلو اور ختم نبوت کا جھنڈا ہر طرف لہراؤ اور دنیا کو بتاؤ یہ زمین بھی سنی ہے وہ آسمان بھی سنی ہے جلوہ خورشید سنی کہکشاں بھی سنی ہے قطرہ شبنم بھی سنی بابا بھی سنی ہے لفظ تاثیر بھی سنی داستان بھی سنی ہے مایا ملت بھی سنی نگاہ بھی سنی ہے آل سنت کے جگالو بعد رو کر تم کمر نظر آئے گا تمہیں سارا جہاں ہی سنی ہے نعرہ ہاتھوں کو بلند کرو نعرہ عیسیٰ سجدی مرشدی غلام ہے مسلک حق و سنت و جماعت مسلک حق و سنت و جماعت تاجدار ختم نبوت تاجدار ختم نبوت فیضان رضا فیضان رضا فیضان رضا فیضان تاجدار دولنا محتشم سامین حضرات میں تمام علماء کرام کا آپ کا مشکور ہوں کہ موسم کے بدل جانے کے باوجود آپ بڑے شوق سے جلوہ گر رہے ہیں میری آپ سے درخواست ہے کہ آپ اپنی حیثیت کو پہچانیں غافل نہ ہو خودی سے کر اپنی پاسبانی شاید کسی حرم کا ہے تو بھی آستانہ اس واسطے یہ امید مت رکھو کہ فلاں کام کر لے گا فلاں کام کر لے گا جس کے اندر اندھیرا ہو وہ باہر سویرا کیا کرے گا اور جس نے زہر پیا ہو وہ شربت کیا پلائے گا اور جو بدبو والا ہو خوشبو کیسے پھیلائے گا نفرتوں کی کتاب پڑھ کے محبتوں کے نصاب لکھنا بڑا کٹھن ہے خزاں کے ماتھے پہ داستان گلاب لکھنا اس واسطے
کشتی حق کا زمانے میں سہارا تو ہے، عشر نورات ہے دھندلا سا ستارہ تو ہے۔ ادارہ سجاد مستقیم پاکستان یہی پیغام ہر طرف دے رہا ہے، اللہ ہم سب کو اپنے اس عظیم مشن میں کامیابی عطا فرمائے۔ یہ ایک سوال پوچھا گیا ہے، اس سلسلہ میں میں آپ کو چند وضاحتیں کرتے ہوئے بات ختم کرنا چاہتا ہوں۔ یہ پوچھا گیا کہ یہ جو آپ نے بانی دارالعلوم دیوبند کا حوالہ دیا، یہ کس کتاب ہے؟ تو یہ ان کی کتاب ہے، اس کی تحذیر الناس، تحذیر الناس وہاں دیوبند کی چھپی ہوئی ہے، اس کے اندر یہ لکھا ہے اگر بطور فرض آج کوئی اپنی نبوت کا اعلان کر بھی لے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ختم نبوت میں کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ یہ تحذیر الناس کے اندر یہ لکھ کے باقاعدہ اس پر بڑا فخر کیا ہے، کہنے لگا کبھی بچے کا نشانہ بھی لگ جاتا ہے بڑوں کا نہیں لگتا۔ اگے آج تک پہلی امت کو یہ مانا سمجھ نہیں آیا، پہلی مرتبہ مجھے سمجھ آیا کہ ختم نبوت کا یہ مانا ہے، لیکن معاذ اللہ وہ گمراہی تھی جس کی وجہ سے مزید آگے کتنے پھیلتے چلے گئے۔ سب کہو تعالی، سب کہو تعالی، ایسے عقیدے پر تعالی لانا، ایسے عقیدے پر تعالی۔ یہ سوال کیا گیا قادیانیوں کے ساتھ کھانا پینا شادی وغیرہ کرنا کیسا ہے؟ بالکل حرام ہے، قطعی طور پر ناجائز ہے۔ قادیانیوں کے ساتھ کھانا پینا شادی کرنا جائز نہیں ہے، اور کوئی سلیم الفطرت انسان سوچ بھی نہیں سکتا جس کے اندر عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شمع روشن ہو۔ قادیانیوں کے ساتھ سلام و جواب کا کیا حکم ہے؟ یہ پہلے بتا چکا ہوں کہ سلام دعا ہے سلامتی کی، کہ تو سلامت ہے۔ اگر تمہارا دل کرتا ہے کہ نبی علیہ السلام کے گستاخ زمین پہ چلتے رہے پھر تو ان کو کہو، اور اگر ہر وقت کہتے ہو ہم تمہاری موت ہے پھر سلام کا مطلب کیا؟ پھر تو سلام نہیں ہونا چاہیے، بلکہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا اثر موجود ہے۔ ایک مقام پر انہیں پتہ نہیں تھا ایک عیسائی مل گیا تو اس کو سلام دے بیٹھے، جب وہ گزر کے گلی کے چوک تک پہنچا تو کسی نے کہا کہ ابن عمر یہ تو عیسائی تھا، تو پیچھے دوڑ پڑے، فرمانے لگے رد الیہ سلامی، میرا سلام واپس کر کے جا، سبحان اللہ، میں تجھے اپنا سلام ساتھ نہیں لے جانا، تو عیسائی ہے میرا سلام لے جانا۔ یہ بات بڑی ضروری ہے، کچھ لوگوں نے آج کل بڑے ڈھیلے ڈھیلے مسلک بنائے ہوئے ہیں، عیسائیوں کو چھٹیاں دی جا رہی ہیں، ان کو اس انداز میں ان کی کتاب کو اپنی کتاب کے ہمدرد ہم پلہ رکھا جا رہا ہے، یہ کفر ہے ایسا کرنا۔ قرآن نے منسوخ کر دیا ہر کتاب، اب نہ عیسائیت کی کوئی حیثیت باقی رہی نہ ان کی کتاب کی حیثیت باقی رہی، اب اس کو قرآن کے برابر کھول کے رکھنا ہی کفر ہے، صرف کفر ہے۔ اس سلسلہ میں پوری طرح محتاط ہونا چاہیے۔ آپ نے تحذیر الناس کے لحاظ سے یہ کہا کہ انہوں نے قادیانیوں کو بنیادیں فراہم کی، تو پھر اس کتاب کے مصنف کا حکم کیا؟ حکم تو بیان کر چکا ہوں کہ جو پارلیمنٹ میں پاکستان کی پارلیمنٹ میں مولانا نورانی نے بیان کیا تھا کہ مرزا جس کی کتاب پیش کر رہا ہے یہ ہمارے اعلی حضرت نے اس کو کافر قرار دیا ہوا ہے۔ جو حضرات زبان سے قادیانی ہونے کا اقرار کر کے بحر کے ممالک کمائی کرتے ہیں، زبان کا اقرار ہی ہے نا، اقرار پر مومن بنتا ہے بندہ، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، جس نے زبان سے کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تم کہتے ہو اب سندے نہیں چیک کرتے زبان سے پڑھ رہا ہے، تو زبان کے اقرار کا اعتبار ہے، تو جیسے اقرار کا اعتبار ہے ایسے ہی انکار کا بھی اعتبار ہے۔ جس نے معاذ اللہ زبان سے یہ کہہ دیا کہ میں قادیانی ہوں وہ مرتد ہے، اس کا ایمان باقی نہیں رہا، خواہ اس نے دستخط کر دیے کسی ایسے فارم پر یا زبان سے کہا، اس کے بعد اس کا ایمان ختم ہو گیا، مرتد ہو گیا، اس کو فوراً توبہ کرنی چاہیے ہمیشہ۔ مجدد کی تعریف کیا ہے؟ کہ صدی کے اول میں ہوتا ہے یا آخر میں؟ حدیث شریف میں علی رأس کل مئات سنہ، ہر 100 سال کے اختتام پر مجدد ہوتا ہے، 100 سال، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث شریف ہے، اس سے مراد ہے وہ اسلامی مہینے، ان کے لحاظ سے ایک صدی جس پر گزر چکی ہے اس کے سال پر مجدد ہوتا ہے۔ اور مجدد کی تاریخ تو بہت لمبی چوڑی ہے، حضرت حافظ الحدیث میرے مرشد کامل سید محمد جلال الدین شاہ صاحب رحمتہ اللہ علیہ ارشاد فرماتے تھے کہ مجدد کی 2 شرطیں ہیں، ایک روحانی اور دوسری علمی۔ روحانی مقام اس کا یہ ہے کہ اپنے زمانے میں اپنے زمانے کے لوگوں میں سے اس کا سب سے
قریبی رابطہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی سے ہو. ہر بندہ ہر مومن کا رابطہ ہے لیکن وہ اتنا اندر سے ستھرا ہو کہ ادھر سے لیتا جائے ادھر قوم میں بانٹتا جائے. اور دوسرا علمی لحاظ سے اتنا چوٹی کا عالم ہو کہ جس طرح بندے کے بدن میں خون گردش کرتا ہے ایسے ہی جب اس کے سامنے کوئی مسئلہ آئے ایک منٹ کے اندر قرآن مجید کی ساری احکام کی آیات اور سارا ذخیرہ حدیث اس کے ذہن میں گردش کر جائے اور سب کو دیکھ کے وہ مسئلہ سمجھے کہ میں جو بول رہا ہوں نہ کسی آیت کے خلاف ہے نہ ہی کسی حدیث کے خلاف ہے. جس اس حد تک دسترس علمی طور پر میسر ہو اور روحانی طور پر وہ اپنے عہد کا مجدد ہوتا ہے. کیا قاسم ندوی کی کتاب میں یہ بھی وضاحت ہے کہ آپ کی نبوت کے بعد جو نبوت کا اعلان کرے وہ نبی ہو سکتا ہے؟ اگر نہیں تو اس عبارت کو گستاخانہ قرار دیا جا سکتا ہے. یعنی اس نے یہ اگر پوچھنا چاہتا اس لحاظ سے لکھا ہے بطور فرض. تو ایک ہوتا ہے تجویز عقلی, ایک ہوتا ہے فرض محض. تو فرض محض جو ہے اس کی اور حیثیت ہے کیونکہ اس نے ساتھ دلائل اس کے پیش کی ہیں کہ اگر واقع میں ایسا ہو بھی جائے تو کوئی حرج نہیں. اس واسطے اس نے باقاعدہ طور پر اپنی کفری حیثیت کو واضح کیا جس کو چھوڑا نہیں جا سکتا. کہ یعنی اس نے جس وقت یہ کہا ہے کہ اگر کوئی ایسا کر لے اس میں ختم نبوت کے عقیدے میں کوئی فرق نہیں آئے گا. آگے کوئی دعویٰ کرے یا نہ کرے وہ تو بات کا معاملہ ہے. اس کا ایمان تو ختم ہو جائے گا. اس واسطے جو اس نے عبارت لکھی ہوئی ہے ہم اس کی بات کر رہے ہیں. اور تاریخ کے لحاظ سے اگر تعزیر الناس کی تاریخ اور قادیانی کے دعوے کو دیکھنا ہے تو میں حتمی طور پہ کہہ رہا ہوں قادیانی نے دعویٰ پہلے نہیں کیا, تعزیر الناس کی تاریخ پہلے نہیں کی اور قادیانی نے دعویٰ اس کے بعد نہیں کیا. بیمہ کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ یہ ناجائز ہے, اسے بچنا چاہیے. غائبانہ جنازہ کیا صحابہ نے نہیں پڑھا؟ کسی صحابی نے غائبانہ جنازہ نہیں پڑھایا اور کسی صحابی نے کسی صحابی کے پیچھے غائبانہ جنازہ نہیں پڑھا. اس سلسلہ میں اب ایک ہماری زخیم کتاب چھپ چھپ کی اور اللہ کے فضل سے جب سے ہم نے لاہور سیمینار کیا اور اس کے علاوہ مختلف مجلات میں اخبارات میں مضامین دیے تو غائبانہ جنازے والے کافی جراثیم اب مر چکے ہیں اور اس کے مسلسل آگے ہمارے اس چھڑکاؤ کے اثرات آگے بڑھ رہے ہیں انشاءاللہ مزید فائدہ ہوگا. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, مسلک حق علی سنت و جماعت, ادارہ صراط مستقیم. داڑھی کی شرعی حیثیت کیا ہے؟ ایک مٹھی, جس طرح کے ہمارے کتاب جو مستند ہے ہدایہ اس میں لکھی ہوئی ہے قبضہ مٹھی بھر کے برابر. باقی تفصیل ہر مسئلے میں بہت زیادہ, اس کا ٹائم نہیں. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہوتے ہوئے دوسری شادی سے کیوں روکا گیا؟ تو حدیث شریف میں موجود ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ واضح طور پر فرما دیا کہ اللہ کے محبوب اور اللہ کے دشمن کی بیٹیاں ایک عقد میں اکٹھی نہیں ہو سکتی ایک انسان کے نکاح میں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی حضرت فاطمہ طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیثیت سے جو نبی علیہ السلام کو دکھ ہو سکتا تھا اگر ساتھ کوئی آتی تو اس کے پیش نظر, اگرچہ عام لوگوں کے لیے کون کون بندہ ہے کہ جس کی بیٹی کو یہ اعزاز شریعت نے عطا کیا ہو کہ اس کے ساتھ ان کے فلاں کا نکاح ہے تو اب اس کے ہوتے ہوئے کسی اور کے ساتھ ناجائز ہو. یہ شان ہے کہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کی کہ جن کے لیے شریعت نے ایک نیا ضابطہ تیار کیا کہ یہ اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی ہیں, ان کی ہوتے ہوئے اور کسی کے ساتھ نکاح نہ کیا جائے اور بالخصوص ابو جہل کی بیٹی کے لحاظ سے نبی علیہ السلام نے اپنے واضح جذبات کا اظہار فرما دیا. انبیاء کرام علیہ السلام اور اولیاء رحمہم اللہ تعالی کی تعظیم کرنا جائز ہے. جب خانہ کعبہ میں 40 انبیاء کرام قبریں ہیں, لوگ اوپر سے گزرتے ہیں,
تو یہ ایک روایت ہے محض، یعنی ایک تو اس کی ایسی کوئی سند نہیں ہے، باقی یہ کہ تعظیم کا حکم یہ جس آثار کو نظر آ رہے ہیں ان کے لحاظ سے ہے، وہاں یقیناً جو مطاف کی جگہ ہے اس میں یعنی ایسے کوئی آثار باقی نہیں ہے، اور حکم طواف کا وَلْيَطَّوَّفُوا اللہ کی طرف سے آیا ہوا ہے، اس واسطے اللہ تعالیٰ کے حکم پر عمل کرتے ہوئے طواف کریں، اور طواف میں کسی طرح کی کوئی بھی حرمتی نہیں ہے۔ یہ چند سوالات تھے جن کے جوابات بھی ہو گئے۔ اب پروگرام کے اختتام پر قبلہ حضرت علامہ مولانا محمد حنیف چشتی صاحب دعا فرمائیں گے۔ مصطفیٰ